جیسا کہ الغفار میڈیکل سینٹر اباڑو کی جانب سے آپ نمازوں کے لیے جو مسجد اس طرف بنائی گئی ہے وہ ہم آپ کو گھمائیں گے، لیٹس گو۔ اشهد دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔